बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको पता है मैं सिद्रा मिर्ज़ा, और आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ, आपको पता है कि राखी सावंत जो बहुत ज़्यादा ट्रोल कर रही है और काफ़ी ज़्यादा जो है इस बात पे मशहूर है कि वो हर वक्त कुछ ना कुछ नया सस्पेंस क्रिएट करती रहती है। अचानक ही उनका आपने देखा कि पिछले साल उन्होंने इस्लाम कबूल किया, आदिल खान दुर्रानी से उन्होंने शादी की, और ये खबर जो है वो पूरे यानी मीडिया में जो है गर्दिश करने लगी कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है और वो अब मीडिया को छोड़ चुकी हैं। आइटम गर्ल के नाम से जो मशहूर थी, और बॉलीवुड में जो है वो आइटम सॉन्ग्स किया करती थी, और इस वजह से काफ़ी ज़्यादा जो है वो फेम पा चुकी थी। तो उन्होंने जब ये खबर जो है वायरल की कि मैंने आदिल से शादी कर ली है, उसके बाद देखा गया वो हिजाब ले रही हैं, रमज़ान में रोज़े रख रही हैं, इस्लाम को फॉलो कर रही हैं। सडनली जो है वो चीज़ें चेंज हुई, उनकी जो है आदिल के साथ कुछ अनबन हुई और उन्होंने इल्ज़ामात लगाए, और ये इल्ज़ामात लगाए कि आदिल जो है उनके यानी कि गलत अफेयर्स हैं किसी और लड़की के साथ, और उनको जेल भिजवा दिया। और उसके बाद भी उन्होंने रमज़ान में रोज़े रखे, और उनकी एक ख्वाहिश थी कि वो उम्रा जाना चाहती हैं। और जब तक उन्होंने ये सारी बातें की और वो इस्लाम को कह रही थी कि मैं फ़ॉलो कर रही हूँ, और कहीं न कहीं जो है वो उनका नाम चेंज हो गया, फ़ातिमा रख लिया है, और कभी वो दोबारा से डांस करती हुई नज़र आती थी, कभी वो दोबारा से अपनी वो पुरानी ही राखी बन जाती थी, और कभी वो अबाया पहन रही थी, तो उनके बदलते हुए रूप जो हैं वो लोगों को देखने को मिले। लोग भी नहीं समझ पाते थे कि हकीकत क्या है और अफ़साना क्या है। तो कुछ लोग जो हैं वो शुरू से ही तनकीद करते रहे राखी पे, और कुछ लोग जो हैं उनको लाइक करते थे कि उन्होंने इस्लाम कबूल किया है। अब रिसेंटली देखा है कि 2 दिन पहले वो उम्रा पर गई हैं, और उससे 1-2 दिन पहले आदिल जो हैं वो जेल से रिहा हुए हैं, और उन्होंने जेल से रिहा होने के बाद राखी के ऊपर बहुत से इल्ज़ामात लगाए कि उन्होंने कोई इस्लाम कबूल नहीं किया, और वो कोई इस्लाम को फ़ॉलो नहीं करती हैं। उम्रा करने के लिए भी वो आदिल के डर से गई। कई लोगों ने भी ये कहा कि आदिल के डर से उन्होंने जो है वो उम्रा करने को प्रेफ़र दी। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर उन्होंने यानी उम्रा करने के लिए वो गई हैं, तो इसलिए नहीं गई कि वो आदिल से डर गई हैं, बल्कि ये एक अल्लाह ताला का करम होता है, वो जिस पे चाहे करे। बहुत से ऐसे मुसलमान हैं जो पूरी-पूरी उम्र जो है बुढ़ापे तक अल्लाह के घर जाने के लिए दुआएँ माँग रहे होते हैं हाथ उठा के कि अल्लाह हमें अपने घर बुलाए। कई लोग ऐसे होते हैं उनके पास अरबों करोड़ों रुपया होता है, लेकिन उनका भी बुलावा नहीं आता। ये बुलावा सिर्फ़ उन्हीं को आता है जो लोग अल्लाह के करीब हों, या अल्लाह जिनको चाहे बुलाना, या जिसको हिदायत देना चाहे। तो दिलों के हाल हम इंसान नहीं जानते। उनको बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है, नफ़रत का इस वक़्त निशान बनाया जा रहा है। आदिल जब से जेल से रिहा हुए हैं, उन्होंने इल्ज़ामात लगाए हैं कि मुझे राखी ने फँसाया, और मेरे ऊपर जो है वो गलत एलिगेशंस लगाए, और वो अपनी बात को साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह को पता है कि क्या सच है, क्या झूठ है। लेकिन यहाँ पर जो लोग उनको यानी कि इस चीज़ पर, इस बात पे उछाल रहे हैं उनकी इमेज को, कि वो आदिल के डर से उम्रा करने गई हैं, अल्लाह की मोहब्बत में नहीं गई। और कई लोग जो है वो कह रहे हैं कि यानी इतने गलत काम करने के बाद अब जो है वो अल्लाह के, और मैं तो आपको अगर सच बात बताऊं तो अल्लाह ताला अपने घर उसी को बुलाते हैं जिसको अल्लाह पाक चाहते हैं। उसके बावजूद जो इंसान अल्लाह के घर जाता है, उम्रा करता है, वो ऐसे हो जाता है जैसे कि आज ही वो इस दुनिया में आया हो, और अल्लाह ताला उसके पुराने तमाम यानी कि जो गुनाह होते हैं, कबीरा या सगीरा, सब माफ़ कर देते हैं, और वो बिल्कुल न्यू बर्न बेबी की तरह होता है। तो अल्लाह ताला ने जब उसको इतनी तौफ़ीक दी है कि वो अल्लाह के घर गई है, उम्रा कर रही है, तो लोग जो हैं वो कौन होते हैं किसी को जज करने वाले? हम किसी के ऊपर इल्ज़ामात लगाने वाले कौन हैं? हमें क्या पता कि उसके दिल में क्या है? अल्लाह ताला को उसकी कौन-सी अदा पसंद आई या कौन-सी नेकी पसंद आई? जब उसने अपना नाम फ़ातिमा रखा, जब तक उसका नाम डॉक्यूमेंट्स में नहीं आ जाएगा, वो उम्रे के लिए जा नहीं सकती। उसके लिए उसने कितनी तपोरू की। उसने अब ये नहीं कहा कि मेरा नाम राखी है, अपना नाम वही नहीं रखा, बल्कि अपना नाम उसने चेंज किया, फ़ातिमा रखा इस्लामिक नाम। उसी के ऊपर वो वर्किंग कर रही थी, जब तक उसकी वर्किंग कंप्लीट ना होती, उसको बुलावा ना आता। अब एट ए टाइम जब आदिल जेल से रिहा हुए हैं, फ़ौरन उसके बाद ही आपने देखा है कि राखी जो है वो उम्रा चली गई। ये इसका ये मतलब नहीं है कि वो आदिल से डर के गई है। अल्लाह ताला ने दुनिया को ये दिखाने के लिए उसको उसी वक़्त उम्रे पे बुलाया है जब उसको यानी इस तरीके से ट्रोल किया गया। जब उसके बारे में यानी कि ये चीज़ ऊपर आई कि उसने ये काम, हाँ, बेशक उसने गलत काम किए होंगे, हो सकता है उसने आदिल के ऊपर गलत इल्ज़ामात लगाए हों,
اگر اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی نان مسلم ہے، اور ہم یہ جج نہیں کر سکتے کہ اس نے اسلام جو ہے نہیں قبول کیا اور وہ ایک کافر ہے اور جھوٹ بول کر عمرے پر گئی ہے۔ ہاں، کچھ لوگوں نے یہ بھی کمنٹس کیے، میں نے کمنٹس میں دیکھا کہ عمرے کے لیے صرف آپ اپنے محرم رشتے کے ساتھ جا سکتے ہیں، بھائی ہو، باپ ہو، یا پھر آپ کا شوہر ہو۔ تو شوہر کے ساتھ تو آپ کو پتہ ہے اس کا ٹرائل چل رہا ہے، یعنی کہ جس طرح کے اس کے ساتھ آج کل ریلیشنز چل رہے ہیں، وہ آپ کو پتہ ہے الزامات ایک دوسرے پر لگائے جا رہے ہیں، اور اس کی طرف سے جیل بھجوا دیا گیا تھا عادل کو۔ واپس آنے کے بعد وہ ان ایلیگیشنز کو جو ہے وہ پروف کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں نے ایسا نہیں کیا۔ وہ ایک الگ سائڈ ہے، اس چیز کو آپ بالکل اسلام کے بیچ میں نہ لائیں۔ آپ کسی کو اس چیز کا سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتے کہ کوئی کتنا مسلمان ہے اور کتنا نہیں ہے۔ بے شک اللہ کو دلوں کے حال کا پتہ ہے، اللہ جانتے ہیں۔ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، کیا پتہ ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، ہماری نمازیں قبول نہ ہوتی ہوں، کہ ہمارے اندر وہ تقوی ہی نہ ہو جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، جو اللہ تعالیٰ کو عزیز ہے۔ کئی ویڈیوز میں اگر راکھی نماز پڑھ رہی ہوتی ہے تو میں نے دیکھا ہے کہ نیچے لوگوں کے کمنٹس ہوتے ہیں، راکھی آپ نے یہ چیز صحیح نہیں کی ہوئی، آپ کے لباس ایسے ہیں، آپ نے ٹائٹس پہنی ہوئی ہیں، آپ کے دوپٹہ لینے کا انداز اس طرح کا ہے، اس طرح کے کمنٹس ہوتے ہیں۔ آپ کو کیا پتہ اللہ تعالیٰ کو اس کی وہ ادا بھی پسند ہو جو عورت ڈائریکٹ ایک ناچنے گانے اور ایک اس طرح کی زندگی سے آئی ہو، اور وہ ڈائریکٹ ایک ہی دم سے نماز پڑھنا شروع کرتی ہے۔ اس کو تھوڑا سا ٹائم تو لگتا ہے نا چیزوں کو سمجھنے میں، سیکھنے میں، لرننگ پروسیس ہوتا ہے ایک پورا۔ ایسے ایک معاشرے سے، ایک ایسے بیک گراؤنڈ سے آنے والی لڑکی ایک ہی دم سے اسلام کو اس طریقے سے فالو نہیں کر سکتی جیسے کہ ایک اسلامک یعنی کہ سوسائٹی میں رہنے والا انسان کرتا ہے۔ تو اس کو آپ اسپیس دینے کے بجائے کہ اس کو ٹائم دیں، تھوڑی اسپیس دیں کہ وہ اچھے طریقے سے اسلام کو سمجھے۔ اگر وہ اسلام میں آئی ہے تو وہ کبھی بھی اگر عادل کو چھوڑنے کا اس نے فیصلہ کر ہی لیا ہے، اس نے عادل کو چھوڑا ہے لیکن اسلام کو تو نہیں چھوڑا نا۔ اگر وہ عمرہ کرنے گئی ہے تو وہ ایک اسلامک یعنی حیثیت سے گئی ہے نا کہ میں ایک مسلمان ہوں۔ وہ یہ نہیں کہتی ابھی بھی، کسی جگہ پہ آپ نے اس کی کسی انٹرویو میں یا کسی جگہ یہ دیکھا ہو کہ وہ کہہ رہی ہو کہ میں ابھی بھی ہندو ہوں یا میں ابھی بھی کرسچن ہوں، کہیں پہ بھی وہ کسی اور مذہب کا نام نہیں لیتی۔ وہ اپنے آپ کو ایز اے مسلم ہی انٹروڈیوس کرتی ہے۔ اس نے عادل کو چھوڑا ہے، اسلام کو نہیں چھوڑا ہے۔ تو آپ لوگ ججمنٹل بن کے جج کرنا چھوڑ دیں کسی کو بھی، کسی چیزوں کو بھی، کیونکہ آپ اللہ تعالیٰ کا جو انصاف ہے اس کو نہیں جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، کتنے گناہ کرنے والے لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں۔ اور اگر دیکھا جائے تو کتنے ہی لوگ ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا، جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی تھی، اور ان لوگوں نے پوری زندگیاں برائیوں میں گزاری، گناہوں کے دلدل میں پھنسے ہوئے تھے، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام کی طرف لے کر آئے تو ان کے تمام کبیرہ اور صغیرہ گناہ معاف کر کے ان کو جنت دے دی، صرف اس لیے کہ انہوں نے صحیح دین کو پہچانا۔ اللہ جس کو چاہے دین کی سمجھ دے، اور اگر اس کو اسلام پسند ہے، اس نے پسند کیا ہے تو وہ اس کا رائٹ ہے۔ ہر کسی انسان کو اللہ تعالیٰ نے آزاد پیدا کیا ہے، اور اس میں ہم کسی کے اوپر یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ جھوٹی ہے، وہ صرف اور صرف اسلام کے لیے دکھاوا کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے گئی ہے۔ دلوں کے حال اللہ کو پتہ ہے۔ تو آپ کسی کے بارے میں اس طرح کی بات کہتے ہوئے 1000 بار سوچیں کہ کیا پتہ آپ کے تمام نیک عمل ضائع ہو جائیں کسی کو برا کہتے کہتے۔ کیا پتہ آپ راکھی کو برا کہہ رہے ہیں، اس کے اندر کیڑے نکال رہے ہیں، اس کو کہہ رہے ہیں کہ اس نے اسلام نہیں قبول کیا، وہ فاطمہ نہیں ہے اور وہ ابھی بھی جو ہے غلط مذہب کو ہی فالو کرتی ہے یا کافر ہے۔ تو آپ اگر کسی کو اس طرح کی باتیں کر رہے ہو، کیا پتہ آپ کے نیک عمل ضائع ہو جائیں، آپ کی نمازیں جو ہیں وہ ضائع ہو جائیں، آپ کی جو اچھی نیکیاں ہیں وہ راکھی کو اللہ پاک دے دے۔ تو اس چیز سے تو آپ گریز کریں نا، کہ آپ اپنی یعنی کہ کسی کے بارے میں برا کہہ رہے ہیں تو آپ اپنی جو نیکیاں ہیں وہ آپ کسی اور کے خود بخود پاکٹ میں ڈال رہے ہیں۔ آپ خود یعنی کہ کسی کے اوپر الزام لگا کے اور کسی کے اوپر اس طرح سے خود ہی بے بنیاد بات کر کے آپ ایسا کرتے ہیں کہ جو آپ نے نیکیاں کی ہیں وہ بھی ضائع ہو جاتی ہیں۔ تو کسی کو جج کرنا چھوڑ دیں اور اپنے ایمان کے اوپر دھیان دیں اور اپنے گریبان میں جھانکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ اگر راکھی وہاں تک گئی ہے تو واپس آنے کے بعد وہ اچھے کام کرے اور نیکی کی اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دیں، اور اگر انہوں نے غلط کام کیے ہیں تو ان سب سے اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے آگے بچائے، اور عادل جو ہے وہ یعنی کہ اس چیز کو دین کو نہ ٹرول کرے۔ باقی جس چیز پہ وہ بات کر رہے ہیں کیا پتہ وہ ہر چیز جو ہے وہ صحیح ہے، بے بنیاد بات نہیں کر رہے ہیں، لیکن دین کو مذاق نہ بنایا جائے، اور یہ بہت غلط چیز ہے۔ اگر کسی نے اسلام کو فالو کیا ہے تو اس کو اسپیس دی جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔